ابھی جو مخلوق ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ اکثر رات کے وقت آوازیں نکالتی ہے۔ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی دابۃ الارض بھی ہے، یعنی زمین سے ایک بڑی جسامت والا جانور رونما ہوگا اور وہ انسانوں سے باتیں کرے گا۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے صفدر ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل معلومات کا جھونکا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کی بہت ساری عجیب و غریب مخلوقات ہیں جن میں سے اکثر ہم انسانوں سے مخفی ہیں۔ اگر مخفی نہ ہوتی تو شاید انسانوں کا رہنا محال ہو جاتا، جن کا مشاہدہ وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی ویڈیو میں ہوتا رہتا ہے کہ اچانک سے کوئی مخلوق ظاہر ہوئی اور انسان اسے دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں۔ اور قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی دابۃ الارض بھی ہے، یعنی زمین سے ایک بڑی جسامت والا جانور رونما ہوگا اور وہ انسانوں سے باتیں کرے گا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو ایک حکمت کے تحت بنایا ہے۔ کوئی مخلوق جسامت میں بہت بڑی ہے لیکن اس کی آواز بالکل کمزور، اور کوئی مخلوق جسامت میں بالکل چھوٹی ہے لیکن آواز بہت تیز۔ ابھی جو مخلوق ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ اکثر رات کے وقت آوازیں نکالتی ہے۔ خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں اس کی آواز سنائی دیتی ہے۔ ہم بھی اس کی آواز سنتے تھے لیکن کبھی دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ ایک شام کے وقت کھیتوں کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کی آواز سنی اور اس آواز کی سمت کا تعین کیا تو یہ مخلوق دیکھنے کو مل گئی۔ اور بھی شاید بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے یہ آواز سنی ہوگی لیکن اسے دیکھا نہیں ہوگا۔ ابھی آپ کو اس کی آواز بھی سناتے ہیں۔ اگر آپ نے کبھی اس کی آواز سنی ہے تو کمنٹ میں بتا کر شکریہ کا موقع عنایت فرما دینا۔ تو لیجئے سماعت فرمائیں اس کی آواز۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ محبتوں کا شکریہ۔